نائب وجودیہ سیدہ طاہرہ مطہرہ رازیہ مرضیہ عابدہ زاہدہ عالیہ محسنہ توحید حضرت جناب فاطمہ الزہرا بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. مومنین کرام، سب سے پہلے آپ کو نزول پاک حضرت سید الانبیاء محمد مصطفیٰ بہت بہت مبارک ہو، اور امام جعفر صادق علیہ السلام کا ظہور مبارک ہو. سب نے ذکر کر لیا ہے، میں جناب ابو طالب کی شان پڑھ رہا ہوں، بہت جلدی سے آپ ضرور پڑھیں میرے مولا ابو طالب علیہ السلام. اللهم صل علی محمد و آل محمد. ذات واجب تیرا احسان ابو طالب واجب تیرا احسان ابو طالب ہے فرش پر عرش کے انسان کاریے قرآن
نعرہ پنجتنی سوالک نعرہ حیدری